پٹری دن میں بھریا روڈ اسٹیشن کے قریب کراچی سے پنجاب جانے والی مال گاڑی کی 14 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ حادثے کے بعد اپ اور ڈاؤن ٹریک بند، مسافر ٹرینوں کی آمد رفت معطل۔ ریلوے حکام کے مطابق ٹریک کی مرمت کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر سے سابق گورنر سندھ ڈاکٹر اشرت العباد کے بھائی عامر العباد گرفتار۔ پولیس کے مطابق مدعی کی جانب سے چیک باؤنس ہونے کی ایف آئی آر پر کارروائی کی گئی، ضمانت کے باوجود گرفتار کیا گیا، اہلیہ کا دعویٰ۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 3 روپے اضافے کے ساتھ ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح 147 روپے پر پہنچ گیا۔ بیرونی قرضوں میں 450 ارب روپے کا اضافہ، روپے کی قدر میں کمی سے مہنگائی کی رفتار مزید بڑھنے کا امکان۔ سابق وزیراعظم میاں محمد نواز شریف نے عید کے بعد بے روزگاری اور مہنگائی کے خلاف تحریک چلانے کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز کہتی ہیں نواز شریف کو اپنی صحت سے زیادہ مہنگائی سے پریشان عوام کی فکر ہے۔ کراچی میں مزار قائد کے سامنے پیپلز چورنگی پر تیز رفتار ٹرک کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے ایک شخص جاں بحق اور ایک زخمی، ڈرائیور موقع سے فرار، پولیس نے ٹینکر کو تحویل میں لے لیا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں کالی گھٹائیں چھا گئیں۔ لودرا اور وہاڑی میں گرج چمک کے ساتھ مسلسل بارش، ملتان اور گرد و نواح میں رمجھم نے شہریوں کے چہرے کھلا دیے۔ راجن پور میں کوہ سلیمان کے مقام پر ندی نالوں میں طغیانی آ گئی۔